है, ऊपर से पत्ता कट गया। यकीन जिसका कमजोर होगा वह बह जाएगा। कई कुचले गए, छलनी लगेगी, लगती है। अल्लाह कहते हैं अल्लाह यस्तहज़ी, अल्लाह तुम पे हंसता है। 70,000 नूरानी दाव और जाल हैं शैतान के। मोमिन का दिल का एक नूर होता है, पहचान भी। कहने लगे जितना बड़ा जानवर ज़बह होगा उतनी बड़ी धूल उड़ेगी। जो रिवायात में फितने का माना आता है वो ये है कि झूठ इतना बोला जाए और झूठ को इतना सजाया जाए, बनाया जाए और धोखे को इतना पूरा असर किया जाए कि सच उसके सामने झूठ नजर आए और झूठ खुल के सामने हो और झूठ सच नजर आए, झूठ सच नजर आए। इसको फितना कहते हैं। सोहबत से सहाबी बनता है। किसी दुर्वेश फकीर की सोहबत से वली बनता है। आज किसी अल्लाह के वली की सोहबत में 40 साल 40 लाख साल रहे, सहाबी नहीं बन सकता। सहाबी बनने के लिए नबी चाहिए, नबूवत के दरवाजे बंद हो गए। लेकिन सोहबत जिंदगी में बाकी रहेगी, क़यामत तक रहेगी और सोहबत की बरकत बाकी रहेंगी। तो सोहबत से जिंदगी में क्या खैरें खुलती हैं, क्या बरकतें खुलती हैं, क्या हैरत अंगेज कायनात खुलती है। इस सोहबत की इस्तिकामत जिसको मिल गई और ये साथ रहने वाले तो सहाबी हैं। क्योंकि अब नबूवत का सिलसिला खत्म, कोई सहाबी नहीं बन सकता। देखो बड़ी बड़ी इबादत से गौर से सुनिएगा, बड़ी बड़ी इबादत से आज तक किसी को सहाबी नहीं कहा। सहाबा के बाद ऐसे औलिया गुजरे हैं जिन्होंने 40 साल इबादत की है, रात मुसल्ले पे गुजारी है, 40 साल रोजा रखा है दिन को, उनको किसी ने कोई सहाबी नहीं कहा। सहाबी से मुराद मदीने वाले की सोहबत है, कमली वाले की सोहबत। और जो कमली वाले की सोहबत में जिंदगी गुजारेगा, क्योंकि सोहबत में नागवारियां आती हैं, तरबियत में नागवारियां आती हैं। बंदा कहता है इसमें ठीक है, वो कहते नहीं ये ठीक नहीं है। एक वक्त आता है पता चलता है कि वो सच कह रहे थे, ठीक नहीं है, पर मैं समझता था ठीक है। सोहबत में जगह जगह तरबियत होती है, इस्लाह होती है। इसलिए सोहबत इतनी ऊंची चीज है, तस्बीह करने वाले को सहाबी नहीं कहा, 1 अरब दरूद पढ़ने वाले को सहाबी नहीं कहा, 1 करोड़ कलमा पढ़ने वाले को सहाबी नहीं कहा, रोजाना कुरान खत्म करने वाले को सहाबी नहीं कहा। जबकि ये ऊंचे मकाम और आला मकाम के अमाल हैं, कोई छोटे अमाल नहीं है। हर साल हज करने वाले को सहाबी नहीं कहा, रोज उम्रा करने वाले को सहाबी नहीं कहा, हलाल हराम की पहचान करने वाले को सहाबी नहीं कहा। उसने अपना खाना खाया था और खाना उसका रिस्क मशकूक था, उसने दरियाए दजला में डाल दिया। उस बुजुर्ग ने सारी उम्र दरिया दजला का पानी नहीं पिया, खाना तो थोड़ा सा था। कहा कि दरियाए दजला में मशकूक खाना गया था, उसको किसी ने सहाबी नहीं कहा। इतना बड़ा तकवे का इमाम है, सारी उम्र दरियाए दजले का फिर पानी नहीं पिया, उसको किसी ने सहाबी नहीं कहा। जो मेरे कमली वाले की जिंदगी में, जो उन्होंने कमली वाले के साथ दिन रात गुजारे, उनको सहाबी। ऐसा क्यों है? कोई भी नबी वली उठा के देखें, मैं एक आपको पूरी तारीख बताता हूं, 14 सदियों की नहीं, हजारों साल की। हर नबी अंबिया और मेरे खातमुन नबीन, मेरे आका नबी वली की तारीख उठा के देखें, उन्हीं के गिरोह में हासिदीन पैदा हुए हैं, उन्हीं के गिरोह में मुनकरीन पैदा हुए हैं। मेरे हुजूर के जमाने में गौर से सुनना, जो अंदर से हुजूर को छोड़ गए थे, अंदर से मेरे हुजूर के हर जिंदगी के मामले से इख्तलाफ करते थे, माहौल ऐसा था इजहार नहीं कर सकते थे। जो अंदर से छोड़ गए थे उन्हीं को तो मुनाफिक कहा था। नमाज तो इकट्ठी पढ़ते थे, तहज्जुद भी इकट्ठी पढ़ते थे, जिहाद में सफरों में भी इकट्ठे जाते थे, अंदर से छोड़ गए थे। कहा कि आपकी तरतीब हमें नौज़बिल्ला सुम्मा नौज़बिल्ला ए मोहम्मद समझ नहीं आती। इलाहा बैठ के तबसरे करते थे, इलाहा बैठ के चेमगोइयां करते थे, इलाहा बैठ के ठट्टे करते थे। कुरान कहते हैं कि वो हंसते हैं। सूरत अलिफ लाम मीम के आगे है कि वो हंसते हैं। अल्लाह कहता है अल्लाह यस्तहज़ी, अल्लाह तुम पे हंसता है। अगर कमली वाले थे तो उनकी निस्बत से आले रसूल बने थे,
اگر مدینے والے تھے ان کو نسبت سے اصحاب رسول بنے تھے، اصل تو مرکز اور منبع میرے آقا تھے، ان کو اندر سے چھوڑ گئے تھے جو وہ منافق ہیں، اور جو باہر سے کھلے چھوڑ گئے وہی مرتد ہیں۔ یہ نظام چلا ہے، قیامت تک چلے گا، یاد رکھیے گا۔ ہر نبی ولی کو اندر سے اور باہر سے چھوڑنے والے ہمیشہ ملیں گے، کوئی باہر سے چھوڑ کے چیلنج کریں گے، اب وہاں چھلنی لگے گی، کون نکل جائیں گے چھلنی سے، کون رہ جائیں گے۔ اس لیے قرآن نے استقامت پہ بڑا زور دیا ہے، ثم استقاموا، اور وہ جم گئے، حالات آئے، آندھیاں چلی، ناگواریاں آئیں، بدگمانیوں کی ایک پورا نظام چلا، بدگمانیوں کے، شک وسوسوں کی، افواہوں کا، ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ، فرمایا کہ وہ استقامت پہ آئے تو پھر ہم نے ان کو فرشتوں کی رحمتیں ان پہ بھیجی۔ اللہ تخافوا، ان سے کہنا خوف نہ کرنا، ولا تحزنوا، ٹینشن نہ لینا، تحزن کہتے ہیں ٹینشن کو، وابشروا بالجنہ، ہم تمہارے لیے جنتوں کے وعدے کر چکے ہیں، کس پہ؟ ثم استقاموا، جو جم گیا، خیر کی راہیں پائیں، خیر کی منزل پائی، تسبیح خانے کے پیغام نے دل میں جگہ پائی، اور من بھی بدلا، دل بھی بدلا، جذبے بھی بدلے، سوچیں بھی بدلی، بدل گیا۔ اب ایک آندھی اٹھی، ایک ہوا اٹھی، اس آندھی اور ہوا نے تو، اس بدگمانی نے تو انبیاء کرام کا مقابلہ کیا، پر نبیوں کے ساتھ ان کا براہ راست رب ہوتا ہے۔ کئی کچلے گئے، وہ تسبیح خانے کی شکل میں، وہ حویلی کی شکل میں، وہ حجویری محل، روحانی منزل کہیں بھی ہے، جس کو صحبت کی استقامت مل گئی، اللہ نے اس کو جوڑے رکھا۔ بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ کے پاس ایک خادم آتا تھا، کچھ عرصے کے بعد اس کی زندگی میں شک اور وساوس شروع ہوئے، اس کے اندر عظمت ختم ہو گئی، عظمت ختم ہو گئی، تو آیا اور پوچھا تو کیوں نہیں آیا؟ کہا والدہ کی خدمت کرتا ہوں۔ کہا والدہ ابھی پیدا ہوئی ہے؟ نہیں، والدہ سے میں پیدا ہوا ہوں۔ کہا ہماری خدمت جب آتا تھا اس وقت بھی کرتا تھا؟ کہا ہاں کرتا ہوں۔ تو کہا یوں کہے اوپر سے پتہ کٹ گیا ہے، تو نے کوئی اپنے مرشد کی ایسی بے قدری کی ہے، اوپر سے فیصلے ختم ہو چکے ہیں، اب تو کہتے ہیں میں والدہ کی خدمت کرتا ہوں۔ اور پھر فرمایا 70,000 نورانی داؤ اور جال ہیں شیطان کے، وہ کہے گا یہ خدمت ہے، یہ اس سے زیادہ عظمت ہے، وہ کہے گا بچوں کی خدمت زیادہ ہے، اور دوسرے اس کو کہیں گے نکل یہاں سے کوئی روزی روٹی کر، یہاں کچھ نہیں پڑا ہوا۔ میں حضرت حذیفہ کو میرے حضور نے لسٹ دی، حذیفہ یہ منافقین ہیں جن کی تعداد 300 کے قریب تھی، اور دیکھو عاشق کیسے ہوتے ہیں۔ حضرت عمر کو پتہ چل گیا کہ حضرت حذیفہ کو میرے کملی والے نے لسٹ دی ہے، حضرت عمر کو پتہ چل گیا۔ حضرت عمر نے پوچھا حذیفہ میں یہ نہیں پوچھتا، مجھے پتہ ہے حضور نے منع فرمایا ہے کہ منافقین کی لسٹ دی ہے، بس یہ بتا دے میرا نام تو نہیں۔ جن گلیوں میں شیطان بھی راستے بدل دیتا تھا، میرا نام تو نہیں۔ اتنا ڈرتے تھے کملی والے کی صحبت میں رہ کے، اتنا ڈرتے تھے، اتنا ڈرتے تھے، اتنا ڈرتے تھے۔ سچ پوچھیں اپنے مرشد کی صحبت میں 4 دن گزارنے کی کوشش کی، بڑا ڈرتا تھا، راندہ درگاہ نہ ہو جاؤں، مرشد کی نظر سے نہ گر جاؤں، کہیں یہ رستے کٹ نہ جائیں، کہیں مرشد سے دور نہ ہو جاؤں اپنی کسی خطا یا بے ادبی کی وجہ سے، شک یا بدگمانی کی وجہ سے۔ ساری عمر ڈرتا رہا، آج بھی۔ حذیفہ میں یہ نہیں پوچھتا، بس اتنا بتا دے کہ میرا نام تو نہیں۔ اور پھر عجیب بات بتاؤں، وہ اتنے اونچے تھے آگے ہونے میں، حضرت عمر نے بعض لوگوں کے گورنر بنا دیے۔ حذیفہ نے کہا امیر المومنین آپ نے منافقین میں سے کچھ گورنر بنا دیے ہیں۔ اتنا تو آگے تھے، اندر کے اتنے کھوٹے تھے، باہر کے یہ فتنہ ہے۔ اب سمجھ آئی فتنے کی؟ یہ فتنہ ہے۔ باہر کے ایسے تھے کہ گورنر بناتے ہوئے حضرت عمر نے ان کا انتخاب کیا۔ گورنر بنانے کے لیے ووٹنگ نہیں ہوتی تھی، خود انتخاب ہوتا تھا، اس کی قابلیت کو دیکھی جاتی تھی، انتخاب کیا۔ ہاں اچھا،
تو کہا بتاؤ، کہا پتہ نہیں، حضور نے منع فرمایا. اچھا، کہا اپنی بصیرت سے پہچانے. اتقوا فراست المومن، مومن کے دل کا ایک نور ہوتا ہے، پہچان لیا اور ان کو معزول کر دیا. اور حضرت حذیفہ نے فرمایا سچ ہے، یہی تھے. ہاں، بڑے فتنے اٹھتے ہیں، ہر برق پگارے گا تجھے پیار سے 100 بار. ایسے ایسے لوگ جو اندر کے ختم ہو چکے ہوں گے، وہ تجھے دور کرنے کے لیے بڑی مرہم پٹیاں لگائے گا.